बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं इमरान यकूब खान और आप देख रहे हैं इमरान यकूब खान यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार जनाब सईद काजी साहब। शुक्रिया सईद काजी साहब। वेलकम सर। आज हम नाज़रीन सईद काजी साहब से जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो ब्रॉडशीट कंट्रोवर्सी आई है ये असल में है क्या, और मुल्क में इतने सियासी तौर पे देखा जाए तो स्कैंडल्स आते हैं लेकिन नतीजा कभी भी कुछ नहीं निकला, फिर वो अपनी मौत खुद ही मर जाते हैं। उसके अलावा हमारी सियासत किस तरफ जा रही है, इन सारी चीज़ों पे कोशिश करेंगे कि सईद काजी साहब के ख्यालात जान सकें। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, इसको शेयर करें और हमारे चैनल इमरान यकूब खान को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। काजी साहब, हमारे नाजरीन को समझाने के लिए ज़रा सबसे पहले तो ये बताएं कि ये जो ब्रॉडशीट कंट्रोवर्सी है ये है क्या? बड़ी सादा सी बात करते हैं। बात यह है कि जब परवेज़ मुशर्रफ ने यहाँ कू किया तो उसके बाद उसने जो यहाँ की पॉलिटिकल एलीट थी उसके खिलाफ इस कंपनी को, जो कि लंदन बेस्ड कंपनी थी, हायर किया कि इनके जो नाजायज़ एसेट है मुबैना तौर पर वो सामने लेके आए। मगर इस दौरान उस परवेज़ मुशर्रफ ने NRO का सिलसिला शुरू हो गया। इसमें आपके शेर पौ साहब का नाम आया जिसके बारे में उसने खुल के बात कर दी है, तो उन्होंने यकतरफा तौर पर यह मुआहदा ख़त्म कर दिया। अब ये कोर्ट में चले गए। इसके साथ एक डेवलपमेंट और हुई कि एवनफील्ड फ्लैट जो थे उसको नैब पाकिस्तान ने कहा कि जी इसको कुर्क कर लिया जाए, जब्त कर लिया जाए। उसका क्या नतीजा निकला कि अब वो केस इस वक्त हाई कोर्ट में है, वो कुर्क नहीं हुए थे और इसका मुतालबा इनका ये था कि जी इन फ्लैट्स को बेच के मेरे पैसे दिलवाए जाएं। ये ब्रॉडशीट ने कहा। लंदन हाई कोर्ट ने फैसला दिया कि चूंकि इनका अभी फैसला पाकिस्तान में नहीं हुआ तो ये हम आपको पैसे नहीं दिलवा सकते, पैसे आपका हक है। तो उन्होंने पाकिस्तान के जो वैसे पैसे पड़े हुए थे कॉन्स्टेट के, उसमें से 28 मिलियन उनको दे दिए और उसने कहा कि मेरे पास बहुत सारे और सबूत हैं, मुझे आप दोबारा हायर करें। मगर वो पैसे बहुत ज़्यादा मांग रहे हैं, वो अब 30% मांग रहे हैं, पहले 30-35%। यानी अगर $1 बिलियन का उसने क्लेम किया कि नवाज शरीफ का अकाउंट है तो उसका मतलब अगर वो पकड़ के देता है तो उसे $30-40 करोड़ उसको देने पड़ेंगे। तो हुकूमत उसको ये ठेका नहीं दे रही। बात इतनी सी है। अब वो क्लेम कर रहा है कि 200 बंदे हैं, वो कौन से हैं उनमें से सब के उसने नाम नहीं दिए, मगर वो ही कीप्स अस गेसिंग कि वो कौन है। इतनी सारी कहानी है जिसका बात से बतंगड़ बन रहा है। तो इसमें लेकिन काजी साहब उसने ये भी तो कहा इस सारे मामले में कि नवाज शरीफ ने उसको रिश्वत की भी पेशकश की। अंजुम डार नामी किसी आदमी का उसने जिक्र किया है। अंजुम डार अब उनका कोई रिश्तेदार बज़ाहिर है नहीं है, लेकिन ये है कि उसने कहा जी कि मैंने लोगों से भी मशवरा किया मगर मैंने परस्यू नहीं किया उसको, और उस बात पे वो ज़्यादा उसने कहा अगर हाँ एक उसने बात कही है कि आप मुझे अदालत में ले जाएं, अगर मैंने जो आपके खिलाफ इल्ज़ामात लगाए हैं और जो मैं जिन अकाउंट्स की निशानदेही कर रहा हूँ वो गलत हैं तो आप मुझे सू करें। बिल्कुल ठीक है। अच्छा काजी साहब, थोड़ा सा मैं ये जानना चाहूँगा कि अक्सर हमारे यहाँ ये होता है कि जैसे पानी, पंजाबी में कहते हैं कि पानी में मधानी पा के, तो चीज़ों को ना हम इतना फैला देते हैं कि उसका नतीजा कुछ नहीं निकलता। अगर आप यहाँ इन स्कैंडल्स के हवाले से भी बात करें तो ऑफशोर कंपनीज जहाँ बनती हैं वो उन ममालिक में या इवन पाकिस्तान में कभी किसी का नतीजा तो नहीं निकला। देखें, ये पूरा जो निज़ाम वज़ा किया गया है ना, ये किसी नतीजा निकालने के लिए नहीं है। मैं इकोनॉमिस्ट को कोट कर रहा हूँ। इकोनॉमिस्ट लिखता है कि एक लाइब्रेरी का कार्ड बनवाने के लिए जितने डॉक्यूमेंट्स आपको अमेरिका या यूरोप में चाहिए उससे कम डॉक्यूमेंट्स चाहिए आपको ऑफशोर कंपनी खोलने के लिए। दे आर देयर टू फैसिलिटेट। उन्हें पैसा चाहिए क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग आपकी बैठ गई है, सारा सर्विस सेक्टर है इन दो, तो इसलिए। और हाँ, अब आपके यहाँ क्या है, लोग तो कहते हैं ना कि जी माफिया, आपके माफिया ने तो आपकी रियासतों को टेक ओवर कर लिया है। मुझे बताएं, किसी की जुर्रत है, मजाल है किसी सरकार की, एक थानेदार की 50,000 लाख रुपए तनख्वाह है, वो किसी बिलियनर को क्या कहेगा? तो द होल डैम सिस्टम इज कंप्रोमाइज्ड, इसलिए इनको हाथ नहीं डाला जा सकता। मगर इसका ये मतलब नहीं ये साफ सुथरे हैं, क्योंकि अगर एक तरफ से रियासत पॉपुलराइज्ड हो गई है, रियासत हाथ में कासा लेके भीख मांग रही है, इनकी दौलत का हमें समझ नहीं आती ये क्या है। तो हुआ ये है कि जो आपने असासे ऑफलोड किए थे, वापडा को आपने अनबंडल किया, उसके प्रॉफिट सरकारी खजाने में जो जा रहे थे वो लोगों की जेब में जाना शुरू हुए। नतीजा क्या निकला? वापडा का इंफ्रास्ट्रक्चर बैठ गया। $100 बिलियन के करीब इन लोगों ने दिहाड़ी लगा ली, जिसमें से $50 बिलियन जो है वर्ल्ड बैंक कहता है कि इन्होंने खाए हैं 10 सालों में। तो इसलिए जब इतनी बड़ी दौलत जराइम पेशा लोगों को, मुबैना जराइम पेशा लोगों में कह देता हूँ, उनके पास हो तो उनके रियासती इदारों में जान नहीं होती उन्हें हाथ डालने की। और इंटरनेशनली भी यही है। इंटरनेशनली भी अगर आप देखें तो किसको आप हाथ डाल सकते हैं या किस एक बंदा पकड़ा गया है इंडिया का जो एक्स्ट्राडाइट हुआ है। 1500 बंदे इंडिया के वो मौजूद हैं लंदन में जिन पर केस चल रहे हैं वहाँ पे, और उनका एक्स्ट्राडिशन का मुआहदा भी है, मगर सिर्फ एक आदमी जा सका है। सारे मौजें कर रहे हैं लंदन में। जो आपके जो बहुत बड़े ओलिगार्क्स हैं इसके रूस के,
وہ سارا مال لوٹ کے تو ادھر لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں, نو باڈی ٹچز دیم. نہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا قاضی صاحب کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عوام اسی طرح رولتے رہیں گے اور لوٹنے والے عوام کو اسی طرح موجے مارتے رہیں گے. میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ سے اس پروگرام سے پہلے بات کی تھی کہ اس سیاست کو ہم ایکسکلوژنری سیاست کہتے ہیں, عوام کے مسائل سے بیگانہ سیاست ہے. آج اگر پاکستان کی ریاست میں لڑائی ہو رہی ہے تو آپ کی سیولین ایلیٹ, آپ کی جو ملٹری ایلیٹ ہے یا جو ملٹری آپ کی اسٹیبلشمنٹ ہے اس سے لڑ رہی ہے, تو بھائی لڑ رہے, جو جیتے گا ہم بات میں تالیاں میں جا کے اسے کہہ دیں گے. اس میں عوام کہاں ہے؟ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے یا پاکستان پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے میری کی کہانی کوئی بیان کر رہا ہے کیا؟ کوئی کسی کو انداز. ایک میں آپ اور سوال کرتا ہوں, مریم نواز صاحبہ, عمران خان صاحب, بلاول بھٹو صاحب, زرداری صاحب, ان کا اس ملک کے لوگوں سے کیا, ان کی وہ معاشی حقیقتیں ہیں جن سے یہ نبرد آزما ہیں, جن سے ہم نبرد آزما ہیں. انہیں پتہ ہے کہ بغیر علاج کے بچہ مرنے کی تکلیف کیا ہوتی ہے, یہ اور دنیا کے باسی ہیں. تو جب تک سیاست کا رشتہ نہیں بنتا عوام کے ہارڈ کور مسائل سے, ہاں دو میں باتیں ضرور آپ کو کہوں گا. انڈیا میں چلنے والی تحریک, اور اس وقت جب میں آپ کو یہ گفتگو کر رہا ہوں آپ کے ساتھ, تو امریکہ کی 50 ریاستوں کے دارالخلافہ میں اس وقت ایمرجنسی نافذ ہے ایکسکلوژنری پالیٹکس کی وجہ سے. لوگ ناراض ہیں, وہ ٹرمپ کے پیچھے چل پڑے ہیں. اس کو 7 کروڑ 40 لاکھ ووٹ ملے ہیں 14 کروڑ ووٹوں میں سے یا 15 کروڑ ووٹوں میں سے. تو لوگ بے چین ہیں, لیڈرشپ کی تلاش میں ہیں, مگر جو منظر پہ لیڈرشپ ہے اس کی اپنی لڑائیاں ہیں, اس کے اپنے اثاثے ہیں, اس کے اپنے بینک اکاؤنٹس ہیں, وہ ان کی لڑائی لڑتے ہیں. نہیں لیکن قاضی صاحب اس خطے میں, یا چلے میں پاکستان کی بات کرتا ہوں, آپ نہیں سمجھتے کہ عوام خود بھی تو ذمہ دار ہے نا؟ ہم عوام کیوں ایسے لوگوں کو چنتے ہیں, کیوں ایسے لوگوں کو ووٹ دیتے ہیں, کیوں ایسے لوگوں کو اپنے سر پہ بٹھاتے ہیں جن کے مسائل بقول آپ کے, ان کے وہ مسائل ہی نہیں ہیں جو عوام کے ہیں. جب وہ عوام کے مسائل کو سمجھتے نہیں, انہیں عوام کا درد نہیں, تو ہم خود لٹنا چاہتے ہیں, ہم خود اسی طرح سے زندگی گزارنا چاہتے ہیں. لیکن اسے آپ انگریزی میں ہابسن چوائس کہتے ہیں. اس وقت جو آخری الیکشن ہوا ہے امریکہ کا, اس کی مالیت $14 بلین ہے. انڈیا میں جو الیکشن ہوا تھا وہ کہتے ہیں اس سے بھی زیادہ کالا دھن اس پہ خرچ ہوا. سیاست کو ہم نے اتنا مہنگا پیشہ بنا دیا ہے کہ عوام, تو پہلی بات تو یہ کہ یہاں 16 سے 17 سے 18% ووٹ لے کے آپ 2/3 میجارٹی لے لیتے ہیں. 62% عوام نے مودی کے خلاف ووٹ ڈالا تھا, مگر مودی کی نیچے بھی 2/3 میجارٹی ہے, اوپر بھی. تو یہ پورا کمپرومائز سسٹم ہے, فرسٹ پاس دی پوسٹ سسٹم کہتے ہیں. فرسٹ پاس دی پوسٹ سسٹم ڈس انفرینچائز کرتا ہے لوگوں کو. 20-15% والا جو ہے وہ جیت جاتا ہے, 60% اس کے خلاف پڑے ہوتے ہیں اور ان کے مینڈیٹ کا مذاق بن جاتا ہے. تو یہ پورا نظام اس طرح سے, مثلا مودی آیا, مودی کے پیچھے بلینز آف ڈالر کی انویسٹمنٹ تھی, 5000 کروڑ روپیہ صرف انہوں نے اس کی سوشل میڈیا پر خرچ کیا. تو یہ دولت کا کھیل ہے. اس وقت انہوں نے اس جمہوریت کو سرمایہ اور خاص طور پر کالے سرمایہ کی لونڈی بنا کے رکھ دیا. تو اس کو توڑنے کے لیے ہمیں اس کو توڑنے کی تحریکیں چل رہی ہیں. انڈیا میں جو پروٹیسٹ آج کیا ہوا, سپریم کورٹ انٹروین کر رہی ہے, وہ کہتے ہیں گھر جاؤ, کہتے ہیں اسی نہیں گھر جانا, پہلے ریپیل کرو, کوئی بات ہم تمہاری نہیں مانیں گے. ساتھ انہوں نے ایک اور بات بھی بڑی اہم کی, انہوں نے کہا ہم آپ کی پولیٹیکل پارٹیز میں سے کوئی بندہ ہمارے پلیٹ فارم پہ نہ آئے, ہم آپ پہ سب پہ عدم اعتماد کرتے ہیں. تو اب یہ تحریکیں جو چلیں گی عمران یعقوب صاحب, وہ لوگوں کو اپنی لیڈرشپ بھی تلاش کرنے ہیں اور اپنی تحریکیں بھی ڈھونڈنی ہیں. ابھی آپ نے انڈیا کی بات کی, تو ہمارے جو بڑے معروف گلوکار ہیں جواد احمد, انہوں نے ایک کسان موومنٹ کے حوالے سے جو گانا گایا, وہ انڈیا نے تو وہاں پہ بڑا مقبول ہو گیا, ملینز اس کے جو ہیں ابھی تک ویورشپ ہو گئی ہے. اس کے بارے میں آپ تھوڑا سا دکھائیے گا بھی اپنے اس ویڈیو میں, بس دیکھیں ہوا کیا ہے. انہوں نے مجھے ویڈیو بلکہ مجھے آئے اور مجھے سب سے پہلے سنایا آج سے 2 مہینے پہلے. تو میں نے کہا یار آپ نے یہ جو وقت کی نبض پہ ہاتھ رکھا ہے, یہ یہاں پاپولر ہوا نہ ہوا انڈیا میں ہو جائے گا. اب ہوا کیا ہے کہ انہوں نے کسان اور عام آدمی کے ریئل ایشوز کو اپنے اس گانے کا تھیم بنایا. وہ کوئی رومانٹک گانا نہیں ہے, وہ بنیادی طور پر پولیٹیکل گانا ہے. اور وہ جو پولیٹیکل گانا ہے وہ اتنی تیزی سے پھیلا ہے کہ آج سارے چینل اس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, انٹرویو مانگ رہے ہیں. ان کا مسئلہ کیا ہے؟ اس مطلب نتیجہ یہ نکلتا ہے عوام کی ضرورت ہے ایک اعلیٰ صاف ستھری اور اجلی لیڈرشپ کی, اعلیٰ نظریات کی ضرورت ہے. اس کے لیے وہ تڑپ رہے ہیں اور وہ ڈھونڈ رہے ہیں. جہاں انہیں تھوڑی سی چیز نظر آتی ہے اپنے مفاد میں, اس کو فوراً پکڑ لیتے ہیں, جس طرح انہوں نے جواد کے گانے کو پکڑ لیا. تو ہم ایک ایسے عہد میں ہیں, مجھے یوں لگتا ہے کہ نئے عہد کے جنم کے درد ذیل میں مبتلا ہے یہ زمانہ. اور میں آپٹیمسٹ ہوں. مجھے لگتا ہے کہ اس میں سے تحریکیں اور پھوٹیں گی, جس طرح انڈیا میں پھوٹ رہی ہے, جس طرح امریکہ میں پھوٹ رہی ہے. امریکہ کی تحریک شکل بدلے گی اپنی اور موجود رہے گی اگر وقتی طور پر دب جائے. لیکن قاضی صاحب یہ اگر آپ سمجھتے ہیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مستقبل میں ایسا ہوگا کہ ہم جیسے مڈل کلاس کے لوگ یا لوئر مڈل کلاس کے لوگ بھی الیکشن میں منتخب ہو کے اسمبلیوں میں پہنچے؟ دیکھیں میں یہ تو نہیں کہہ سکتا یہ ہوگا یا نہیں ہوگا, مگر ایک بات میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں, اگر یہ نہیں ہوگا تو یہ سیارہ اور یہ گلوب ایک آگ کا عذاب بن کے رہ جائے گا اس ملک کے 7.5 بلین لوگوں کے لیے.
انہوں نے اس کی انوائرمنٹ تباہ کر دی 4 ٹکوں کے لیے. یہ جو گندے کارخانے انہوں نے لگا رکھے ہیں اس پہ کمپرومائز ہی نہیں کرتے. امریکہ سب سے رستے میں رکاوٹ ہے اس انوائرمنٹ کو بچانے کے لیے. جب آپ کا کورونا لگا تو اس کائنات نے سکھ کا سانس لیا کہ آپ کی ترقی بند ہو گئی ہے. یہ کون سی ترقی ہے جس نے اس سیارے کو ایک گٹر میں تبدیل کر دیا؟ پوری خوبصورت اور اجلی کائنات میں یہ گندے زہریلے مادے بھیج رہے ہیں. تو میرے خیال میں یہ اگر نہیں ہوتا، میں تو اس لیے کہتا ہوں ہوگا کیونکہ اگر دنیا حضرت آدم کے وقت سے یہاں تک پہنچی ہے تو یہاں رکے گی نہیں، یہ میری آپٹیمزم ہے. لیکن اگر یہ نہیں ہوتا تو یہ سیارے میں انسانیت کا کوئی مستقبل نہیں ہے. چلیں اللہ کرے جی ناظرین کے جس طرح سے قاضی صاحب سمجھتے ہیں کہ نیگیٹو سے پازیٹیو نکلے گا، ان حالات میں سے بھی اچھے حالات نکلیں گے. اللہ کرے کہ ہم جلدی اچھے حالات دیکھیں اور واقعی کوئی ایسے حکمران بھی ہوں جو عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے پوری دل و جان سے کوشش کریں اور عوام سے ہی جن کا تعلق و رابطہ ہو. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کریں، اس کو شیئر کریں اور ہمارے چینل عمران یعقوب خان کو سبسکرائب کریں. شکریہ. پاکستان زندہ باد.